من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا وقائدنا وإمامنا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بزرگان محترم معزز حاضرین برادران اسلام اور طلباء عزیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گزشتہ جمعے اس عنوان پر چند گزارشات پیش کی گئی تھیں کہ ہمارا قمری سال جو اسلامی سال بھی کہلاتا ہے یہ محرم الحرام سے شروع ہوتا ہے اور ذی الحجہ پر ختم ہوتا ہے اس کا پہلا مہینہ محرم الحرام ہے جس کی آج 12 تاریخ ہے اور اس کا آخری مہینہ ذی الحجہ ہے اور سال کے 12 مہینوں کا نظام اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے قرآن کریم کی جو آیت مبارکہ تلاوت کی گئی اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جس دن ہم نے زمین و آسمان کو بنایا زمین و آسمان کی تخلیق اور پیدائش ہوئی اسی دن سے سال کا نظام 12 مہینوں پر مشتمل ہے گویا سال کے 12 مہینے ہوں گے
اور کون کون سے مہینے ہوں گے؟ یہ شروع دن سے ہے، جب اللہ نے سورج اور چاند کا نظام قائم کیا اس وقت سے یہ ہے کہ سال کے نہ تو 11 مہینے ہوں گے نہ 13 مہینے ہوں گے، بلکہ سال 12 مہینوں کا ہوگا۔ اس لیے آج تک سال کے 12 مہینے ہی ہیں، خواب و سال قمری ہو یا شمسی ہو، یعنی جنوری، فروری، مارچ ہو تو وہ بھی 12 مہینے، محرم الحرام، سفر المظفر، ربیع الاول الی آخری ہو تو وہ بھی 12 مہینے۔ اور پھر میں نے یہ بات عرض کی تھی کہ ماہ محرم میں ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے۔ یہ بات بھی گزشتہ جمعے ضرورت کی بنا پر عرض کر دی گئی تھی۔ آج اس مضمون کے اس باقی حصے کو عرض کیا جا رہا ہے کہ ہمارے اسلامی سال کی بنیاد کیا ہے۔ عیسائیوں نے اپنے سال کی بنیاد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کو بنایا ہے، اس لیے جنوری فروری یہ سال میلادی کہلاتا ہے، میلاد کا معنی ہوتا ہے پیدائش۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیدا ہونے کے واقعے سے انہوں نے اپنے سال کو شروع کیا، اگرچہ ان کے نظریے کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا تو 25 دسمبر کو ہوئے ہیں، اس لیے وہ 25 دسمبر کو اپنی عید مناتے ہیں جس کو کرسمس کہا جاتا ہے، لیکن انہوں نے اپنا سال 25 دسمبر یا 26 دسمبر سے شروع نہیں کیا، یکم جنوری سے شروع کیا۔ ان کے عقیدے کے مطابق عیسیٰ علیہ السلام پیدا تو ہو چکے مگر انہوں نے 5 دن کے بعد یکم جنوری سے اپنے سال کا آغاز کیا، مگر اس سال کا نام رکھا میلادی۔ اس لیے جب وہ سال لکھتے ہیں تو میم اخیر میں اس سال کے ڈالی جاتی ہے یا عین ڈالی جاتی ہے، اور اس سے مراد ہوتا ہے عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش۔ لہذا اس اعتبار سے جو اب عیسویں سال چل رہا ہے وہ 2024واں چل رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا ہوئے 2000 سال پورے گزر گئے اور اس پر 23 سال پورے ہو گئے، اب ان کی پیدائش کے بعد یہ 2024واں سال ہے، گویا آج سے 2023 سال 7 مہینے پہلے وہ پیدا ہوئے تھے۔ یہ مطلب ہے 2024 کا، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا ہوئے 2000 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا۔ یہ سن عیسوی کا مطلب ہے جو عام طور پر آپ لوگ بولتے ہیں، لکھتے ہیں، جانتے ہیں، اس کو کہا جاتا ہے یہ 2024 عیسوی، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا ہوئے 2023 سال پورے ہو گئے اور 2024واں سال گزر رہا ہے۔ تو انہوں نے بنیاد بنایا عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کو، تاکہ جب بھی یہ سال لکھا، بولا، پڑھا جائے تو ذہن اس طرف جائے کہ عیسیٰ علیہ السلام کتنے سال پہلے پیدا ہوئے تھے۔ مسلمانوں نے اپنے سال کی بنیاد جناب نبی کریم رحمت عالم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش اور ولادت کو نہیں بنایا، حالانکہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش مبارک اور آپ کی ولادت باسعادت، یہ تاریخ عالم کا اور تاریخ انسانی کا سب سے عظیم الشان واقعہ ہے کہ جب وہ ہستی پیدا ہوئی جن کے لیے اللہ نے مجھے اور آپ کو بنایا، کائنات کو بنایا، خلاصہ کائنات، مقصود کائنات، بقول شاعر، ہوتا نہ تیرا نور گر، کچھ بھی نہ ہوتا جلوہ گر، تیرے سبب یہ سب بنا،
صلی علی محمد، مگر مسلمانوں نے، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین نے اور خود سرور کائنات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیدائش کے دن اور پیدائش کے مہینے اور پیدائش کے واقعے کو اسلامی ڈائری، اسلامی کیلنڈر، اسلامی تقویم اور اسلامی جنتری اور اسلامی سال کی بنیاد اور آغاز نہیں قرار دیا۔ بحیثیت مسلمان ہمارے لیے سب سے زیادہ خوشی کا دن اور ہمارے لیے سب سے زیادہ مسرت اور برکت و رحمت کا وہ واقعہ ہے جب کائنات کے سردار پیدا ہوئے، جب سید الاولین والآخرین پیدا ہوئے۔ مگر ہمارے اسلامی سال کی بنیاد میلاد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ولادت با سعادت کو نہیں بنایا گیا۔ پھر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی میں وہ دن اور مہینہ بھی سب سے اعلیٰ اور مبارک ہے جب آپ کے نبی ہونے کا اعلان ہوا، اور وہ ہوا تھا آپ کی پیدائش مبارک کے 40 سال کے بعد، اور جب آپ پر پہلی مرتبہ قرآن کریم کی آیتیں اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق مکہ المکرمہ میں غار حرا میں نازل ہوئیں۔ یہ ہماری تاریخ کا بہت بڑا دن، عظیم الشان واقعہ، جب قرآن نازل ہونا شروع ہوا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اعلان ہوا، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا آغاز دنیا میں ہوا، یہ واقعہ سب سے بڑا ہے۔ یہ واقعہ رمضان المبارک میں پیش آیا تھا، قرآن رمضان میں نازل ہونا شروع ہوا، حضور علیہ السلام کی نبوت کا اعلان رمضان کے مبارک مہینے میں ہوا۔ سب سے پہلی مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے قرآن والی وحی لے کر حضور علیہ السلام کی خدمت میں مکہ المکرمہ غار حرا میں رمضان کے مہینے میں آئے تھے۔ تو رمضان ہمارا پہلا مہینہ بن جاتا، ہماری ڈائری اور جنتری اور کیلنڈر اور تقویم کا پہلا سال رمضان بن جاتا، ہمارا سال رمضان سے شروع ہوتا کہ رمضان ہمارا پہلا مہینہ ہوگا۔ لیکن نزول قرآن کے باوجود، حضور علیہ السلام کی نبوت کے باوجود اس کو نہیں بنایا گیا، گویا ہمارے سال کی بنیاد نہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اور پیدائش مبارک، نہ آپ کی نبوت۔ اگر ولادت ہوتی تو ہمارا سن بھی سن میلادی کہلاتا، حضور کی پیدائش کو اتنا عرصہ ہو گیا، اور اگر سن رمضان سے شروع ہوتا تو سن نبوی کہلاتا کہ رسول اللہ کے اعلان نبوت کو اتنے سال ہو گئے ہیں، یہ اتنا سال جا رہا ہے۔ لیکن ہمارا سال نہ میلادی بنا پہلا اور اس کی بنیاد، اور نہ نبوی کہلایا، یعنی نبوت سے، حضور کی نبوت کے اعلان سے بھی ہمارا سال شروع نہیں ہوا۔ پھر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ایک عظیم الشان واقعہ اور معجزہ آپ کو عطا کیا گیا، جو قرآن کریم کے بعد سب سے بڑا معجزہ ہے، اور وہ معجزہ ہے معراج کا۔ جب اللہ نے آپ کو آسمانوں اور ملائے اعلیٰ، سدرۃ المنتہا اور عرش معلیٰ کا سفر کروایا، یہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کا بہت عظیم الشان واقعہ ہے، اور یہ معجزہ قرآن کے بعد سب سے بڑا معجزہ ہے، اور ہمارے مسلمانوں کے لیے بہت ہی سعادت کا مقام ہے۔ یہ معراج حضور علیہ السلام کو رجب کے مہینے میں ہوا تھا، جو رمضان سے پہلا شعبان اور اس سے پہلے والا رجب کا مہینہ، لیکن ہمارے اسلامی سال کی بنیاد معراج کے واقعے کی بنیاد پر، معجزہ معراج کی بنیاد پر رجب کے مہینے کو بھی نہیں بنایا گیا کہ ہمارا سال رجب سے شروع ہوتا اور پہلا مہینہ رجب المرجب قرار پاتا، ایسا بھی نہیں ہوا۔ پھر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ایک اور عظیم معجزہ عطا کیا، جو ان دو معجزوں کے بعد تیسرا سب سے بڑا معجزہ ہے، وہ بھی مکے میں ہی پیش آیا، اور وہ معجزہ تھا چاند کے دو ٹکڑے ہونے کا، شق قمر کا۔ جب آپ نے انگلی مبارک کا اشارہ کیا اور آسمان پر چمکنے والا چاند دو ٹکڑے ہو گیا،
یہ کتنا عظیم و شان واقعہ اور معجزہ ہے، مگر اس کو بھی اسلامی سال کی بنیاد نہیں بنایا گیا کہ یہ یاد رہتا قیامت تک آنے والے پیدا ہونے والے مسلمانوں کو کہ اللہ نے ہمارے پیغمبر کو یہ معجزہ کتنے سال پہلے عطا کیا تھا۔ تو شک کے قمر کا واقعہ بھی ہمارے سال کی بنیاد نہیں بنا۔ تو نہ حضور علیہ السلام کی ولادت با سعادت، نہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آغاز نبوت و رسالت، اور نہ ہی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کا واقعہ، اور نہ ہی شک کے قمر کا معجزہ اور واقعہ۔ ہمارے اسلامی سال جو محرم الحرام سے شروع ہو رہا ہے، اس کی بنیاد حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین نے کس واقعے کو بنایا؟ وہ واقعہ ہے ہجرت کا واقعہ۔ ہجرت کا معنی چھوڑنا، یعنی جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے اللہ کے حکم سے مکہ چھوڑا، مکہ المکرمہ سے ہجرت فرمائی، اور آپ مکہ المکرمہ اپنے وطن کو قربان کر کے مدینہ منورہ آ گئے، اس کو اسلام کی زبان میں ہجرت کہا جاتا ہے۔ ہجرت کا لفظی معنی ہے چھوڑنا، یعنی جب آپ نے اپنا وطن چھوڑا، اس کو ہمارے سال کی بنیاد بنایا گیا۔ مگر یاد رکھیے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہجرت فرمائی تھی مکہ المکرمہ سے، جو آپ مدینہ منورہ آئے تھے، وہ محرم کا مہینہ نہیں تھا، وہ ربیع الاول کا مہینہ تھا، اور مشہور قول کے مطابق 12 ربیع الاول کو حضور علیہ السلام مکہ سے مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوئے۔ آپ بعض کہتے ہیں 12 کو مدینہ پہنچے، مختلف اقوال ہیں۔ تو بہرحال آپ نے ربیع الاول کے مہینے میں مکہ چھوڑا، آپ کی جو ہجرت ہوئی ہے وہ ربیع الاول میں ہوئی ہے، پیدائش مبارک بھی ربیع الاول میں، دنیا سے جانا بھی ربیع الاول میں، اور پیدائش اور دنیا سے جانے کے درمیان مکہ چھوڑنا بھی ربیع الاول میں۔ تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ ہجرت تو فرمائی ربیع الاول میں، اور 12 ربیع الاول کو، تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہمارا سال ربیع الاول سے شروع ہوتا، ربیع الاول پہلا مہینہ بن جاتا، اور سفر المظفر ہمارا آخری مہینہ بن جاتا۔ حضور علیہ السلام کی زندگی میں ایسا ہی تھا، لیکن صحابہ کو اپنے حساب کتاب میں اور انتظامی طور پر مشکل پیش آتی تھی، کیونکہ ربیع الاول درمیان میں آتا ہے، دو مہینے گزرنے کے بعد آتا ہے، جبکہ شروع سے ہی پہلا مہینہ محرم تھا۔ چنانچہ بعض حضرات اہل علم تو فرماتے ہیں کہ ابتدا سے ہی 12 مہینوں کا نظام بھی اللہ کی طرف سے تھا، 12 مہینوں کے نام بھی اللہ کی طرف سے، 12 مہینوں کی ترتیب بھی اللہ کی طرف سے۔ یہ محرم جو پہلا مہینہ ہے، یہ بعد میں نہیں بنا، شروع سے ہی تھا۔ حضرت بعض کہتے ہیں ابتدا سے ہی، اور بعض کہتے ہیں ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے ہی، اور زیادہ صحیح قول یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے بھی پہلے زمانے سے ہی، اس لیے کہ قرآن میں اللہ نے کہا کہ 4 مہینے عزت اور حرمت والے ہیں، اسی آیت میں فرمایا اِنَّ عِدَّةَ الشُّهُورِ عِنْدَ اللَّهِ 12 شَهْرًا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا 4 حرم، زمین و آسمان کی پیدائش کے وقت سے، سورج اور چاند کے نظام کے وقت سے ہی 12 مہینے، اور ان میں 4 مہینے بڑی عزت والے، اور ان 4 مہینوں کے نام بھی معلوم متعین ہیں ابتدا سے ہی، اور وہ ہیں 3 لگاتار، ذیقعدہ، ذیلحجہ، محرم اور رجب المرجب۔ تو محرم نام بھی پہلے سے تھا، اور محرم سال کے شروع میں بھی پہلے سے تھا، مگر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ربیع الاول میں آپ کی چونکہ ہجرت ہوئی، تو عام طور پر حساب کتاب ربیع الاول سے شروع ہوتا، لیکن یہ درمیان میں آ جاتا تھا تو یاد رکھنا مشکل ہو جاتا تھا۔ تو سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں صحابہ میں مشورہ ہوا کہ محرم سے حساب رکھنا، یہ ربیع الاول سے حساب رکھنا مشکل ہو جاتا ہے، اس لیے کہ ذی الحجہ پر
ختم ہو رہے ہیں 12 مہینے اور محرم پہلا مہینہ بن رہا ہے، ہم اپنا مہینہ شروع کرتے ہیں ربیع الاول سے، تو ہمارے لیے حساب کتاب میں مشکلات پیش آتی ہیں، انتظامی طور پر مشکلات پیش آتی ہیں، تو ہم کیوں ایسا نہ کریں کہ ہم سال کا پہلا مہینہ محرم ہے، ہم بھی اپنا سال محرم سے ہی شروع کر لیں بجائے ربیع الاول کے. اگرچہ ہجرت تو ربیع الاول میں ہوئی، بنیاد تو رکھیں ہجرت کو، لیکن ہم اس کو 2.25 مہینے پہلے کر لیں، 2 مہینے 12 دن پہلے کر لیں، اور محرم پہلا مہینہ ہے، ہم اپنی جنتری اور ڈائری کا بھی اس کو پہلا مہینہ بنا دیں. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں مشورہ ہوا، چنانچہ حضرات صحابہ کرام کے اس پر اتفاق ہو گیا، اور سب نے اتفاق کر کے محرم الحرام کو اسلامی سال کا پہلا مہینہ قرار دے دیا تاکہ حساب و کتاب میں آسانی رہے. ویسے بھی 12 مہینوں میں پہلا مہینہ محرم آتا ہے، تو ہم اپنی اسلامی جنتری ڈائری کیلنڈر اور تقویم کا سال بھی محرم کو بنا لیں، اور رکھیں واقعہ وہی ہجرت کا کہ ہجرت اگرچہ ہوئی ربیع الاول میں ہے، مگر ہم پہلے سے گویا تیار ہیں قربانیاں دینے کے لیے، تو اس لیے ہم محرم سے شروع کریں، مگر ہمارے سال کی بنیاد یہ ہو جائے کہ ہمارے بنیاد ہجرت ہوئی کہ رسول اللہ کو ہجرت کیے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا. تو جب ہم 1446 اب کہتے ہیں، ہمارا 1400 ذی الحجہ پر 1445 ختم ہو گئے، محرم کی پہلی تاریخ سے ہمارا سال 1446 شروع ہوا ہے. اس کا کیا مطلب؟ کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ المکرمہ چھوڑ کر مدینہ طیبہ آئے ہوئے، ہجرت کیے ہوئے، اس واقعے کو 1400 سال پورے، 14 صدیاں پوری گزر گئیں، اور اس کے اوپر 45 سال بھی گزر گئے، اور اب اس واقعے کو ہوئے 1446 سال شروع ہو رہا ہے. گویا 1445 سال پورے ہو گئے، اور یہ 1445 سال پہلے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ المکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی تھی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صحابہ نے ہجرت کو اسلامی جنتری اور کیلنڈر کی بنیاد کیوں بنایا، ہجرت کا واقعہ کیوں بنایا، حالانکہ ہجرت تو حضور علیہ السلام نے جو کی ہے وہ چھپ چھپ کر کی ہے، رات کے اندھیرے میں کی ہے، رات کے اندھیرے میں کی ہے، مکہ المکرمہ سے چھپ کر نکلے ہیں، کافروں نے قتل کا منصوبہ بنایا ہوا ہے، گھر کا محاصرہ کیا ہوا ہے، اور رات کے اندھیرے میں حضور علیہ السلام وہاں سے نکل رہے ہیں، اور ابو بکر صدیق کو سال لے کر نکلے ہیں، خاموشی کے ساتھ نکلے ہیں. تو یہ واقعہ تو بظاہر اسلام کی کمزوری کی علامت بنتا ہے، اسلام کی شان و شوکت اور طاقت کا تو نہیں، تو اس کو کیوں ہمارے سال کی بنیاد؟ یہ کوئی ایسی یادگار نہیں ہے جس کو ہر سال، ہر مہینے، ہر دن جب یہ آپ تاریخ لکھیں تو اس واقعے کو یاد کریں اور بچوں کو اور لوگوں کو بتائیں. اس لیے کہ ہجرت تو چھپ کر ہوئی ہے، رات کے اندھیرے میں ہوئی ہے، مکہ چھوڑنا پڑا ہے، دشمنوں کی مظالم سے تنگ آ کر نکلنا پڑا ہے. یہ کوئی ایسا بظاہر واقعہ نہیں لگتا کہ جس سے ہماری کوئی عظمت، ہماری کوئی شان و شوکت، ہماری کوئی کامیابی اور اسلام کی کوئی فتح ظاہر ہوتی ہو. تو اس واقعے کو بنیاد کیوں بنا دیا گیا کہ جب بھی تاریخ لکھو تو ساتھ ہجری لکھو، یعنی ہمارے اس واقعے کو اتنے سال ہو گئے. یادگار تو اس چیز کو بنایا جاتا ہے جو واقعی یادگار ہو، جس میں کوئی عزت، کوئی عظمت، کوئی شان و شوکت، کوئی کامیابی، کوئی فتح بظاہر ہے. لیکن یاد رکھیے، یہ ہجرت کا واقعہ میں نے گزشتہ جمعہ بھی عرض کیا تھا، بظاہر تو رات کے اندھیرے میں حضور نکلے ہیں اور اللہ کے حکم سے مکے کے کافروں کے ظلم سے تنگ آ کر نکلے ہیں، صحابہ نکلے ہیں، بظاہر تو اس سے مظلومیت معلوم ہو رہی ہے، پریشانی کا اظہار ہو رہا ہے، لیکن یہ ظاہراً پریشانی ذریعہ بن گئی اسلام کے غلبے کا، اسلام کی اشاعت کا،
اسلام کے پھیلنے کا، مدینہ منورہ میں پہلی اسلامی حکومت کے قائم ہونے کا، اسلامی ریاست کے بننے کا، اسلامی ریاست کے وجود میں آنے کا، اور میں نے یہ لفظ بولا تھا آج کی اصطلاح میں کہ حضور کا مکہ چھوڑ کر مدینہ آنا گیٹ وے بن گیا دنیا میں اسلام کے غلبے کا، اسلام کی شان و شوکت کا، اسلام کی عزت اور وقار کا، اسلام کے پھیلنے کا اور اسلام کی اشاعت کا گیٹ وے بن گیا۔ جب تک حضور مکہ میں تھے اعلان نبوت کے بعد 13 سال تک ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں تھی۔ کافر جو بھی ظلم کریں صبر کرو، برداشت کرو، تم نے جواب نہیں دینا، کوئی جوابی کاروائی نہیں کرنی، کوئی انتقام اور بدلہ نہیں لینا۔ یہ مکہ مت المکرمہ میں اللہ کا حکم تھا۔ 13 سال تک حضور علیہ السلام اور حضور کے صحابہ مکے کے کافروں کے ظلم کو برداشت کرتے رہے، صبر کرتے رہے، ہاتھ اٹھانے کی اجازت اللہ نے نہیں دی، جوابی کاروائی اور حملے کی اجازت نہیں دی، بدلہ اور انتقام لینے کی اجازت نہیں دی۔ لیکن جو ہی حضور مدینہ منورہ میں آئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب ہاتھ اٹھانے کی اجازت، جوابی کاروائی کرنے کی اجازت، مقابلہ کرنے کی اجازت، جہاد کی اجازت۔ اس لیے جتنے بھی جہاد اور لڑائیاں ہوئی ہیں حضور علیہ السلام صحابہ اور کافروں کے درمیان، وہ مدینے میں آنے کے بعد ہوئی ہیں، مکہ میں ہوتے ہوئے 13 سال میں نہیں ہوئی۔ مدینے میں آنے کے بعد غزوہ بدر ہوا، مدینے میں آنے کے بعد احد کی لڑائی ہوئی، مدینے میں آنے کے بعد غزوہ احزاب اور خندق ہوا، مدینے میں آنے کے بعد ہی غزوہ خیبر ہوا۔ جتنی لڑائیاں اور جنگیں ہوئی ہیں وہ مدینے میں آنے کے بعد ہوئی ہیں، جوابی کاروائی کی، جوابی طور پر حملہ کرنے کی اور اقدام کرنے کی بھی اجازت اللہ تعالیٰ نے عطا کر دی۔ ہجرت سے مدینے میں آئے، اسلامی ریاست بنی، جہاد کا حکم آیا، اسلام بڑھنا شروع ہوا، مسلمانوں کو فتح اور کافروں کو شکست کا سامنا کرنا پڑ گیا۔ جب تک مکے میں تھے یہ صورتحال نہیں تھی، مدینے میں آئے تو حالات بدل گئے۔ اس لیے ہجرت یہ عنوان بن گئی مسلمانوں اور اسلام کی فتح کا، ہجرت عنوان بن گئی اسلام کے غلبے کا، ہجرت ذریعہ بن گئی اسلام کے پھیلنے کا، ہجرت ذریعہ بن گئی اشاعت کا، ہجرت ذریعہ بن گئی جہاد کی اجازت کا اور حکم کا، ہجرت ذریعہ بن گئی دشمنان اسلام اور دشمنان پیغمبر سے مقابلے کا، ہجرت عنوان بن گیا دشمنوں سے لڑنے کا اور دشمنوں کو شکست دینے کا اور مسلمانوں اور اسلام کی فتح کا۔ تم نے تو سبحان اللہ ہی نہیں کہا، معلوم ہوتا ہے کہ تم سمجھ ہی نہیں رہے ہو، سن ہی نہیں رہے ہو۔ تمہیں اپنی تاریخ بتا رہا ہوں۔ تو اب آپ کو ہجرت کی اہمیت سمجھ میں آئی؟ اس واقعے کو کیوں بنیاد بنایا؟ اس لیے کہ جب تم ہر دن اور تاریخ جب لکھو گے، مثلا یہ لکھو گے آج ہے 12 محرم، لکھو گے 12 محرم سن 1446 ہجری، تو فوراً تمہارا ذہن اس ہجرت کی طرف اور اسلام کے غلبے کی طرف، جہاد کی طرف، فتح کی طرف چلا جائے۔ یہ جب تم لکھو گے روزانہ تمہیں یہ تاریخ یاد رہے گی۔ اور فارسی کا شاعر کہتا ہے تازہ خواہی داشتن گر داغ ہے سینہ را، گاہے گاہے باز خان این قصہ پاری نہ را۔ اگر اپنی تاریخ کو یاد رکھنا چاہتے ہو تو کبھی کبھی اس تاریخ کو اٹھا کر پڑھ لیا کرو۔ اور زندہ قومیں وہی کہلاتی ہیں جو اپنے تاریخ کو یاد رکھتی ہیں، زندہ قومیں وہی ہیں اور انہی کو زندہ رہنے کا حق ہوتا ہے جو اپنے شاندار ماضی کو کبھی نہیں بھولتی، جو اپنے ماضی سے اپنا رشتہ جوڑے رکھیں، جو اولاد ماں باپ سے رشتہ توڑ دیں اور جو اولاد ماں باپ کو بھول جائے، پھر وہ اولاد ناکامیوں کا سامنا کرتی ہے، اور جو اولاد اپنے ماں باپ کے کارناموں کو یاد رکھے، اپنے ماں باپ کو یاد کرتی رہے، اپنے ماں باپ سے اپنا رشتہ قائم اور برقرار رکھے کہ ہمارے ماں باپ کے اخلاق کیا تھے، ہمارے ماں باپ کا دین پر عمل کیا تھا، ہمارے ماں باپ کا دین پر علم کا دین کا علم کیا تھا، تو وہی قومیں پھر زندہ بھی رہتی ہیں اور ترقی بھی کرتی ہیں۔ تو ہجرت کو یاد رکھو، ہجرت کے ساتھ جڑے ہوئے جہاد کو یاد رکھو۔ اور ایک جملہ یہاں کہہ دوں،
جب تک مسلمان ہجرت اور جہاد کی شکل میں قربانی دینے کے جذبے کو زندہ رکھے گا، پروان چڑھائے گا، تو مسلمان دنیا میں غالب بھی رہے گا، دنیا میں عزت والا بھی رہے گا، کامیاب بھی رہے گا. اور جب مسلمان اپنے قربانی اور جہاد کے پیغام اور ہجرت کی روح کو چھوڑ دے گا، مغلوب ہو جائے گا، ذلیل و رسوا ہو جائے گا. اور آج امت مسلمہ کی ذلت و رسوائی کی سب سے بڑی وجہ ان کے دلوں سے قربانی کے جذبے کا نکل جانا ہے، اور ان کا جہاد کو چھوڑ دینا ہے، اور ان کا اسلام کے لیے اور دین کی سربلندی کے لیے سب کچھ قربان کر دینے کا جذبے کا ختم ہو جانا. مال کی، دنیا کی محبت اور موت کا ڈر، اس نے آج دنیا میں مسلمانوں کو ذلیل اور رسوا کر دیا ہے اور مغلوب کر دیا ہے. تو ہماری یہ تاریخ ہمیں قربانی یاد دلاتی ہے. اب غور کیجئے، ہجرت ربیع الاول میں ہوئی، مگر صحابہ نے مقدم کر کے محرم سے اپنا سال شروع کیا، بنیاد ہجرت کو ہی بنایا، اس واقعے کو بنایا. کیوں بنایا؟ کیونکہ ہجرت نام ہے قربانی کا. کس بات کی قربانی؟ وطن کی قربانی. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا صدیق اکبر، سیدنا فاروق اعظم، سیدنا عثمان غنی، سیدنا علی بن ابی طالب اور دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین، تمام مہاجر صحابہ صحابیات رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین، انہوں نے قربانی دی ہے. سب سے پہلی تو بات کیا ہے، یہ رہتے مکہ میں تھے، مکہ کی قربانی دی. اور میں نے آپ کو پچھلے جمعہ بھی عرض کیا تھا، مکہ، پاکستان، دبئی، ہندوستان، بنگلہ دیش، سری لنکا، امریکہ، برطانیہ کی طرح نہیں ہے. باقی وطنوں کی قربانی دینا آسان ہے، مکہ جیسے وطن کو قربان کرنا اور مکہ سے جانا مشکل ہے. اس لیے کہ اور کسی جگہ پر بھی خانہ کعبہ نہیں ہے، بیت اللہ نہیں ہے. جس شہر میں خانہ کعبہ ہو، جس شہر میں بیت اللہ ہو، جو اللہ کی رحمت کا پاور ہاؤس ہے، جو تمام اللہ کی رحمتوں کا مرکز ہے، ہیڈ کوارٹر ہے، جو اسلام کا ہیڈ کوارٹر ہے، اسلام کی چھونی ہے، جہاں پر عمرے اور حج کی عبادت ہے، جہاں طواف والی عبادت ہے جو پوری دنیا میں کہیں نہیں، جہاں زمزم کے پانی کا کنواں ہے، جہاں رحمت کا پرنالہ اور میزاب ہے، جہاں حجر اسود ہے جو جنت سے آیا ہے، اس شہر کو چھوڑنا جہاں بیت اللہ جیسی عظیم نشانی رحمت خداوندی کی اور مرکز جس کی نسبت اللہ سے، چلو انسان اپنے پیدا ہونے کے شہر، اگرچہ جہاں پیدا ہو اس سے محبت ہوتی ہے، اپنے پیدائشی ملک اور پیدائشی شہر کو چھوڑنا آسان نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی انسان پیسہ کمانے کے لیے، دولت کمانے کے لیے، کاروبار کے لیے اپنا وطن چھوڑ دیتا ہے. کتنے لوگ ہیں پاکستان چھوڑ کر پیسہ کمانے کے لیے یا اپنے دیگر ضروریات کے لیے، جو منع ناجائز نہیں ہے، رزق کی تلاش میں کوئی دبئی چلا گیا، کوئی برطانیہ، امریکہ اور یورپ میں چلا گیا، کوئی دنیا کے کسی ملک میں چلا گیا، مگر یہ وطن قربان کرنا مشکل نہیں ہے. اس لیے کہ ان وطنوں میں خانہ کعبہ اور بیت اللہ نہیں ہے. مگر جہاں یہ کہ حضور پیدا مکے میں، ابو بکر پیدا مکے میں، حضرت عمر پیدا مکے میں، حضرت عثمان، حضرت علی پیدا مکے میں، اپنے پیدائشی شہر مکہ کو چھوڑ رہے ہیں، وہ پھر بھی شاید ہو جاتا، لیکن اس شہر کو جہاں بیت اللہ ہے، خانہ کعبہ ہے، آسان نہیں تھا. مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے اللہ کے حکم سے اپنے اس عظیم الشان وطن اور بے مثال و بے نظیر وطن کی قربانی دے دی اور مکہ چھوڑ دیا. آپ مکہ چھوڑ رہے ہیں کاروبار کے لیے نہیں، کسی مال و دولت کے لیے نہیں، اللہ کے دین کے لیے مکہ چھوڑ کر جا رہے ہیں. اور صرف مکہ نہیں چھوڑا،
اپنا خاندان برادری قربان کی، بعد نے اپنے بیوی بچوں کو قربان کیا، اپنی جائیدادیں قربان کی، اپنا تمام سرمایہ قربان کر دیا، اور مکہ سے مدینہ اللہ کے حکم پر جا رہے ہیں۔ اب صحابہ نے اس کو بنیاد بنایا اسلامی کیلنڈر اور جنتری کی، تاکہ جب آپ کا سال اور آپ جب بھی روزانہ وہ تاریخ بولیں گے آج کون سی تاریخ ہے، کون سا سال ہے، تو آپ کہیں گے 12 محرم 1446 ہجری، اور جو یہ لکھتے ہیں تو وہ روزانہ کئی مرتبہ کاغذ پر لکھیں گے، میں اپنے دفتری کاموں میں روزانہ اپنے ہاتھ اور قلم سے کئی مرتبہ اس دن والی تاریخ لکھتا ہوں، اور ہر دفعہ ہاں ہجرت کی ڈالتا ہوں، تو ظاہر ہے کہ میرا ذہن ہجرت کی طرف جاتا ہے کہ نہیں جاتا۔ تو اس کو بنیاد کیوں بنایا؟ تاکہ مسلمان موجودہ آنے والے قیامت تک والے، ان کے اندر قربانی کا جذبہ پیدا ہوتا رہے، قربانی کا جذبہ زندہ رہے۔ اس لیے حضور کی پیدائش کے دن کو، معراج کے واقعے کو، ان چیزوں کو بنیاد نہیں بنایا کہ اس میں یہ جذبہ اور پیغام نہیں آئے گا، یہ جذبہ آئے گا اس کے جو لفظی قربانی بتائے گا، عکاس اور ترجمانی کرے گا قربانی کی، تاکہ جب بھی مسلمان اپنی تاریخ بولے اور لکھے ہر روز اس کو یہ یاد آئے، بوڑھے کو، جوان کو، بچے کو، کہ دیکھو میرے نبی نے، میرے نبی کے غلاموں اور صحابہ نے اللہ کے حکم کی خاطر وطن قربان کیا، جائیداد قربان کی، خاندان برادری قربان کی، اپنے تمام رشتہ داروں، بیوی بچوں کو قربان کر دیا، میں نے بھی اللہ کا حکم آ گیا تو اسلام کی خاطر جان کی قربانی دینی پڑی، جان قربان کر دوں گا، وطن قربان کرنا پڑا، وطن قربان کر دوں گا، خاندان قربان کرنا پڑا، خاندان قربان کر دوں گا، بیوی بچوں کو قربان کرنا پڑا، انہیں قربان کر دوں گا، اسلام کی خاطر جائیداد مال و دولت کو قربان کرنا پڑا، ان کو بھی قربان کر دوں گا۔ مسلمانوں میں قربانی کا جذبہ زندہ رہے، ہجرت کی شکل میں، جہاد کی شکل میں، کیونکہ ہجرت کے بعد جہاد کا حکم آیا، تو دونوں یہ جذبے ان میں، جان کی قربانی، وطن کی قربانی، مال و اولاد کی قربانی، خاندان کی قربانی، یہ جذبہ زندہ رہے، اس بنا پر حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین نے ہمارے اسلامی سال کی بنیاد ہجرت کو قرار دیا۔ آج ہمارے اندر یہ جذبہ موجود ہے؟ یہ ذرا اپنے اپنے دلوں کا جائزہ لو، کتنے دلوں میں اللہ کا حکم سب سے اوپر اور باقی تمام چیزیں بعد میں۔ ہم تو اللہ کا ایک حکم نماز ہے، 5 وقت کی فرض نماز دن میں 24 گھنٹے میں، وہ بھی لگاتار نہیں، 24 گھنٹے میں 1 گھنٹہ بھی مشکل لگتا ہے، وہ بھی یہ نہیں کہ پورا لگاتار لگاؤ، 10 منٹ 15 منٹ پڑھو چلے جاؤ، پھر آ جاؤ پھر چلے جاؤ۔ تو ہم تو آج اپنی ضروریات اور اپنی خواہشات کو اللہ کے حکم نماز کے لیے قربان کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ ہم جان کیا قربان کریں گے، وطن کیا قربان کریں گے؟ ہم دکان پر بیٹھے ہیں، اذان سنتے ہیں، دکان بند کر کے مسجد میں آنے کو تیار نہیں، میرا گاہک نہ واپس چلا جائے، میرے کاروبار کا، میری دکان کا نقصان نہ ہو جائے، اور اگر گھر میں بیٹھے ہیں، سو رہے ہیں، بسترا چھوڑنے کو تیار نہیں، ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں، موبائل دیکھ رہے ہیں، اس کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، انہوں نے تو وطن قربان کر دیا، اولاد قربان کر دی، خاندان قربان کر دیا، جائیداد قربان کر دی، حتیٰ کہ جان قربان کر دی، مگر ہم تو اپنی خواہشات کو اور تھوڑا سا وقت قربان کرنے کو بھی تیار نہیں ہے نماز کے لیے۔ ہمارے اندر کہاں قربانی کا جذبہ؟ ہم تو سودی کاروبار چھوڑنے کو تیار نہیں ہیں، اگر میں نے بینک سے سود نہ لیا، سود پر قرضہ نہ لیا، میرا کارخانہ کیسے چلے گا، میری فیکٹری کیسے چلے گی؟ آج تو مسلمان عورت پردہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں بغیر پردے کے نکلوں، اور عورت تو کیا، مرد تیار نہیں ہے اپنی بیوی کو اور اپنی بیٹیوں کو پردہ کرانے کے لیے۔ لوگ کہیں گے یہ تو کوئی پرانے زمانے کے لوگ ہیں، یہ دقیانوس لوگ آ گئے، رجعت پسند آ گئے۔ ہم تو شریعت کے چھوٹے چھوٹے حکموں پر بھی عمل کرنے کے لیے
اپنے جذبے اور اپنی خواہشات قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، انہوں نے تو اپنی جان قربان کر دی۔ ذرا اپنے گریبانوں میں ہم جھانکیں، اپنا محاسبہ کریں۔ میں نے یہ بات اصلاحی مجلس جو بدھ کو بعد مغرب ہوتی ہے اس میں یہ عرض کیا تھا، جب ہماری پہلی مجلس محرم میں ہوئی تو میں نے کہا دیکھو سال ختم ہوا، ایک نیا شروع ہوا، اور اس دفعہ اتفاق سے ہمارا جو سال شروع اور ختم ہو رہا ہے وہ جون کے اندر ہوا، اور زیادہ تر کاروباری لوگوں کا کاروبار کا حساب بھی جون پر چلتا ہے، گورنمنٹ بھی بجٹ جو لاتی ہے وہ جون میں لاتی ہے، تو جولائی سے جون تک ہوتا ہے حساب۔ تو کاروباری آدمی یہ جائزہ لیتے ہیں کہ میں نے اس ایک سال میں کیا کھویا، کیا پایا، کتنا بنایا، کتنا کمایا، کتنا گنوایا، وہ اپنا حساب کرتے ہیں۔ سال پورا ہونے پر کتنا مجھے پرافٹ ہوا، کتنا نفع ہوا، کتنا مجھے نقصان ہوا۔ اور بہت سے تاجر، صنعت کار، کاروباری ایسے بھی ہیں کہ جنہوں نے سال پہلے جتنے نفع کا اندازہ لگایا ہوتا ہے، مثلا مجھے 1 کروڑ روپیہ اس کاروبار میں نفع ہونا چاہیے، اور وہ کروڑ کی بجائے 90 لاکھ روپے نفع ہوا ہو، تو وہ یہ نہیں کہے گا مجھے 90 لاکھ کا نفع ہوا، کہے گا مجھے 10 لاکھ کا نقصان ہو گیا۔ وہ 90 لاکھ کے نفع کو نقصان سے تعبیر کرتا ہے، کیوں؟ اس کا اندازہ یہ تھا کہ مجھے نفع کتنا ہونا چاہیے، 1 کروڑ، ہوا کتنا، تو 10 لاکھ کو نقصان کہے گا، 90 لاکھ کا نفع نہیں ذکر کرے گا۔ تو اپنا حساب کرتے ہیں کہ نہیں کاروباری؟ ذمہ دار، کارخانہ اور فیکٹری دار، صنعت کار، تو آپ نے جب محرم کی پہلی تاریخ آئی تو یہ حساب بھی لگایا کہ ایک سال پہلے میں دینی اعتبار سے اور اسلام پر عمل کے اعتبار سے کہاں کھڑا تھا، ایک سال کے بعد کہاں کھڑا ہوں، کیا دین اور قرآن پر عمل کرنے کے لیے آگے گیا ہوں یا پیچھے گیا ہوں، مجھے نفع ہوا ہے یا نقصان ہوا ہے۔ سال پہلے میں نماز نہیں پڑھتا تھا، اب بھی نہیں پڑھتا، تو میں نے اس سال میں کیا کیا؟ میری زندگی کا ایک سال کم ہو گیا ہے۔ کہا تو جاتا ہے کہ میری عمر بڑھ گئی، مگر حقیقت میں بولو کم ہو گئی۔ زندگی جتنی لایا تھا اس میں سے ایک سال کم ہو گیا، قبر کے اور موت کے قریب ہو گیا۔ تو اس کا بھی حساب کرو۔ تو بہرحال ہمارے سال کی بنیاد ہجرت کو بنا کر یہ پیغام دیا گیا۔ اس کی روح کیا ہے؟ روح اس کی یہ ہے کہ مسلمان کے دل میں ہر دن، ہر وقت یہ جذبہ موجود رہنا چاہیے، سب کچھ قربان کر دوں گا، اللہ کو اور اللہ کے پیغمبر کے حکم کو قربان نہیں کروں گا۔ یہ اس میں پیغام ہے۔ شہادت میں بھی یہی پیغام ہے۔ مگر میں ایک اور سوال قائم کر کے اس کا اجمالی جواب آج دے رہا ہوں، تفصیلی جواب اگلے جمعے دوں گا۔ ہجرت قربانی کا نام ہے، شہادت بھی قربانی کا نام ہے، لیکن اسلامی سال کی بنیاد شہادت کو نہیں قرار دیا گیا، شین نہیں لکھا جاتا، ہجرت کو بنیاد بنایا گیا۔ وجہ یاد رکھیے کہ گردن کٹوانا یا شہادت، یہ اپنی جگہ بڑی عظیم عبادت اور سعادت اور نعمت ہے، لیکن اس کو بنیاد اسلامی سال کی نہیں بنایا گیا، اس لیے کہ اگر اس کو بنیاد بنایا جائے تو پھر لوگوں کے دل میں آئے گا کہ جس دن کسی کی شہادت ہو اس دن کو مناؤ، اور اسلامی سال کے 12 مہینوں، 12 مہینے کے 29-30 دن، اور 29-30 دنوں میں سے ہر دن کے 24 گھنٹہ غور کر لو، تاریخ کا مطالعہ کرو، کوئی دن کوئی گھنٹہ خالی نہیں ہوگا جب اسلام کی خاطر کسی نے جان نہ دی ہو، قربانی نہ دی ہو، شہادت کا جام نہ پیا ہو، گردن نہ کٹوائی ہو۔ تو اس سے پیغام یہ دیا گیا کہ شہادت منانے کی چیز نہیں ہے، اور شہادت اگر مناؤ گے تو پھر پورا سال اسی میں گزر جائے گا۔ اصل چیز یہ ہے کہ تمہارے دل میں قربانی کا جذبہ موجود ہونا چاہیے، اور وہ قربانی کا جذبہ جان کا بھی اور مال و اولاد کا بھی۔
اگر شہادت کی وجہ سے کسی کو عظمت ملتی, جو جملہ کہنے لگا ہوں سن لو, بعض لوگ کہتے ہیں محرم اس وجہ سے عظمت والا ہے کہ اس میں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی شہادت ہے, پہلی تاریخ 10 محرم کو نواسۂ رسول سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اہل بیت کے عظیم الشان افراد کی شہادت ہے, وہ شہادت بڑی عظیم ہے, مگر محرم کی عظمت اس شہادت کی وجہ سے نہیں ہے. محرم کی عظمت ہجرت کی وجہ سے, محرم الحرام کی عظمت اس کی وجہ سے, ورنہ شہیدوں سے تو اسلام کی پوری تاریخ بھری پڑی ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ سب سے بڑے شہید جن کو حضور نے فرمایا وہ کون ہے؟ حضور علیہ السلام کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ کب شہید ہوئے تھے پتہ ہے؟ کون سی لڑائی میں ہوئے تھے؟ غزوہ احد میں. یہ جو احد پہاڑ مدینے کے پاس, اب تو مدینے کے اندر آ گیا, مدینے میں جانے والے اللہ سب کو لے جائے, بار بار لے جائے, مدینہ طیبہ کی زیارت اللہ سب کو اپنے کرم سے کرا دے, بار بار کرا دے. تو احد کی بھی زیارت کرنے جاتے ہیں پہاڑ, اس کے میدان کے اندر یہ لڑائی ہوئی تھی, اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, حضور کے چچا کو کس طرح شہید کیا گیا تھا, اللہ اکبر. اتنا ظلم کیا گیا کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں نکالی گئیں, ان کے کان کاٹے گئے, ان کے جسم کے اعضاء کو ٹکڑے ٹکڑے کیا گیا, ان کا کلیجہ نکالا گیا, پیٹ کو پھاڑا گیا اور ان کے کلیجے کو چبایا گیا. کتنا بڑا ظلم. اور حضور کو, اور حضور کی زندگی میں یہ شہید ہوئے, اور حضور نے فرمایا احد کے شہیدوں میں سب سے بڑا شہید اور سردار میرا چچا حضرت حمزہ ہے رضی اللہ عنہ, سید الشہداء ہے, سید الشہداء. اور حضور کو صدمہ کتنا, جب مکہ فتح ہوا, اور آپ کو پتا ہے مکہ کب فتح ہوا, کب ہوا؟ تمہیں اپنی تاریخ بھی یاد رکھو, اپنے بچوں کو پڑھایا کرو, سب کچھ تمہیں آتا ہے. یہ کئیوں کو پتا ہوگا فلاں نے اتنے چھکے مارے, اتنی سنچریاں ماری, اتنے میچ کھیلے, یہ یاد ہوں گے. یہ یاد نہیں ہوگا کہ غزوہ احد کب ہوا, غزوہ بدر کب ہوا, فتح مکہ کب ہوئی. یاد رکھو حضور کے مکہ میں, مکہ سے مدینہ آنے اور ہجرت کے 8ویں سال, ہجرت کے بعد 8ویں سال رمضان کے مہینے میں مکہ فتح ہوا. کب ہوا؟ مکہ فتح ہوا, مکہ المکرمہ جب فتح ہوا, حضور علیہ السلام نے عام معافی کا اعلان کر دیا, دریائے رحمت جوش میں تھا. مکہ والوں نے حضور پر, صحابہ پر کتنا ظلم 13 سال مسلسل, اور اس کے بعد بھی جب حضور مکہ چھوڑ گئے تب بھی ان کو چین نہیں آیا, مدینے پر حملہ کرتے رہے, لڑائیاں ہوتی رہیں. حضور علیہ السلام نے سب کو معاف کر, سب کو معاف کر. سبحان اللہ, وقت نہیں کہ میں بتاؤں, لیکن حضور نے فرمایا 8 مرد اور 4 عورتیں, ان کے لیے معافی نہیں. یہ کافر تھے, 8 مرد 4 عورتیں, یہ انہوں نے بہت نقصانات مسلمانوں کو پہنچائے, اور حضور علیہ السلام اور صحابہ کو بڑی تکلیفیں دیں. تو حضور علیہ السلام نے 8 مرد اور 4 عورتوں کے علاوہ باقی مکہ کے تمام لوگوں کو معاف کر دیا. جن 8 مردوں کو معاف نہیں کیا ان میں ایک ابن خطل تھا. کیا نام تھا؟ تم نے سنا ہی آج پہلی دفعہ ہوگا, ابن خطل. یہ حضور علیہ السلام کی برائی کیا کرتا تھا, حضور علیہ السلام کی مذمت میں اشعار پڑھا کرتا تھا, بہت تکلیف پہنچائی اس نے آقا انعامدار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. صحابہ نے حضور کو بتایا کہ ابن خطل نے بیت اللہ کا غلاف سے چمٹا ہوا ہے, خانہ کعبہ میں ہے, یہ بھی ان 8 مردوں میں شامل تھا. حضور نے فرمایا اس نے اگرچہ یہ بیت اللہ میں ہے, خانہ کعبہ میں ہے,
اور غلاف کعبہ بھی پکڑا ہوا ہے، اور بیت اللہ میں جو داخل ہو جائے اس کو کچھ نہیں کہا جاتا، ومن دخلہ کان امینا، مگر ابن قتل کا جرم اتنا بڑا تھا، حضور نے فرمایا اس کو وہیں قتل کر دو، اس کو بیت اللہ بھی پناہ نہیں دے گا، قتل کر دیا گیا۔ یہ حضور نے ان آٹھ مردوں کو، ان میں ایک ابن قتل تھا جس کا میں نے بتایا، ان میں وہ وحشی بن حرب بھی تھے جنہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ کو شہید کیا تھا، یہ بھاگ کر طائف چلے گئے، یہ طائف گئے تھے۔ جب طائف گئے تو ان کو یہ خیال ہوا کہ جانا تو پڑا ہی گیا، اب بچنے کا راستہ نہیں، تو انہوں نے یہ سنا کہ حضور علیہ السلام کے پاس کوئی کسی قوم کا نمائندہ بن کر جائے تو حضور سفیر کو اور نمائندے کو کچھ نہیں کہتے، تو یہ اس علاقے کی قوم کا نمائندہ بن کر حضور کی خدمت میں مکہ المکرمہ آ گئے۔ اب حضور کا قانون، یہ بین الاقوامی قانون ہے، سفیر کو کچھ نہیں کہا جاتا، اس لیے اسلام آباد میں خواہ امریکہ کا سفیر ہو خواہ کسی بھی ملک کا ہو، ہم اس کے سفیر کو کچھ نہیں کہہ سکتے، ہم نے گارنٹی دی ہے کہ ہم تمہارا تحفظ کریں گے۔ یہ قاصد بن کر آ گئے، سفیر بن کر آ گئے، اب حضور ان کو کچھ کہہ نہیں سکتے تھے، حالانکہ ان کے لیے بھی معافی نہیں تھی، یہ بھی ان آٹھ میں شامل تھے جن کے لیے معافی نہیں تھی، انہوں نے حضور کے چچا کو شہید کیا تھا، حضور کو صدمہ بہت تھا، یہ آ گئے، اب نمائندے بن کر آئے، حضور کچھ کہہ نہیں سکتے تھے، انہوں نے آ کر کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گئے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا واشی اب تم مسلمان ہو گئے ہو، اور اسلام قبول کرنے سے کفر کے زمانے کے گناہ مٹ جاتے ہیں، لیکن واشی تم میرے سامنے نہ آیا کرو، اگر ہو سکتا ہے تمہارے اندر طاقت ہو تو اپنے چہرے کو مجھ سے چھپا لیا کرو، جب بھی میری مجلس میں آؤ، اب کلمہ پڑھ چکا مسلمان ہو گئے، مسلمان ہی نہیں صحابی ہو گئے ہو، کیا ہو گئے ہو، قاتل سے صحابی بن گئے ہو، تم پیچھے بیٹھا کرو، سامنے نہ بیٹھا کرو، میرے پیچھے بیٹھا کرو، چونکہ تم جب میرے سامنے آتے ہو تو مجھے اپنا چچا یاد آ جاتا ہے، مجھے اپنے چچا حضرت حمزہ یاد آ جاتے ہیں۔ اب بتائیے حضور علیہ السلام کو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کا صدمہ اور غم ہے یا نہیں ہے، بولو بھائی جلدی بولو، بات ختم کر رہا ہوں، صدمہ اور غم ہے یا نہیں، اور تھوڑا ہے یا بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ صدمہ ہے، لیکن کیا حضور نے اپنے چچا حضرت حمزہ کی شہادت کا دن منایا، بولو، باقی باتیں اگلے جمعے، وآخر دعوانا الحمدللہ۔ عجب ہے پورنوار خیر المدارس، خدا کا ہے گلزار۔